مجھے سائن کریم جی آمد جو مہینوں اتر قرب ہوں سادر حقیر دیتے ہوا عرض تھی ہوتا آمد تھی عربی عجیز دہے سیر سب سار جیا آمد تھی عربی عجیز تہے سیر سب سوار دیا اڑ پھٹ ایوانن تے اتر مشک ہار دیا تھیو جانان چمن میں اے گل پھل گھر گلزار دیا عرش کھا وٹھی زمین تائیں بل پھپتیوں بار دیا او چھا تھے فقیروں لتھو مودا ہو آئی ڈرہ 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 تھو پلا میاں کھا مصطفیٰ مدنی وہاں وہاں يا مها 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 کرے آئے بے خسو پچھری نبی نورانی نور تھی ہڑی اللہ اکبر صد منارو بیٹھو ملکن میں مشہور تھی ہڑی اللہ اکبر صد منارو بیٹھو ملکن میں مشہور تھی بھرجی باندر آیا سبھائی ظاہر ظہور تھی بھرجی باندر آیا سبھائی ظاہر ظہور تھی عجیب ای موت مہران کے چا ٹھکا ٹھکاوٹ ٹھہ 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 تھو کل بیامد خان مصطفیٰ مدنی وہ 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 کرے آئے بیت سو بشری نبی نورانی نور تھی ہنی اللہ اکبر سن منارو بیٹھو ملکن میں مشہور تھی مجا سجڑا مجھے کام میں ہے جشن کرے پہدے فقیرن کے گھرائیو مریدن کے گھرائی پہدی زیارت نہ بترائی جشن میں بھی شامل کرائیو بھلا پچھو نصیب کا سرکار وجو کا دے ہر کو سلے تو تہرے تو ہے دے تو جنت جڑو ترن تے کئی بیٹھا ہے وجو کا دے نصیب کا پچھو نصیب بھگوانا نصیب کا پچھو سرکار پچھوے تپیڈیوں میڑا ٹن جو مبی ہاں بٹھوی ہو ہاں واہ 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 بیڑیوں بیڑا ٹن جو مبی ہاں بٹھوی ہو سدی دڑا سب کو لند نتھن لی ہو او پلا ہری اپرن ہن نہ دی ہیکڑے ہاں سید تے سارے کا کہجی ویڑی جہن دی کرے تے سبحان اللہ محمد فیض رحمت جا کیسا کھولو لے تو محمد بخائنن کے بھرے دھولو لے تو محمد بے سمرن کے سمر گولو لے تو محمد برن کے کرے راہو سولو لے تو پوپ ہے ٹکا کرے ٹہکار انتا کہا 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 میاون کا مصطفیٰ مدنی وہ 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 شاخو شجر شرم کا نسی نور لہتا کے نمان پیا پتھر پڑھی کرما خبر ہوئے آئے ہوئے توب بجے دیب ماں زنرے تا خبر پئے خدا دے واسطے پیارا پسندے تا خبر پئے اٹھائے گود ماں لکھ دے جگر دے تا خبر پئے وری بجے قاتل کے لیے جامع شکر دے تا خبر پئے خبر پئے رحم و کرم جو نہ تو حساب تھی علی علی کر ثواب تھی پوت منی دے سنگتر کا پوچھی دس ہاں ہاں پوت منی دے ہاں ہاں پوت منی دے نادر لے او نادری حکومت شہید زندہ مان فقیر جو خدا دے قرآن شاہدہ شہید زندہ ہے بھلا کو منادرہ منادرہ کاتھی تعالی اٹھائی سر نہ تو ساکے تعالی نہ کے تعالی کو بے امتحان تو ساکو بکو نے اکیلو بچھن کو لے دے تو نک تو آن جیدہ شاہدی نے اٹھے دیا شاہدی اٹھے دیا ویدنی کربلا جسر نبی نے دیا ہے نا
سردار حسين پاک دی روزے تے پتا کہ ایو نا جی ہن کے نسو جی ان شہید دے سردار ایو نا ایو نا مکھے اللہ کا دیوان صاحب کڈی چلو پر اکثر کار جدی نے موجو ڈٹھائی مار تے بڑی کون سدن سو خوشی دو موجو خوشی دو گاڑو کڑی ہن ہن تے نے یا گل تھی تلے پان کے جزیر وچ ہی اونو کر کے تھی تے مکھے علی دے در تے کتو کرے کاہے ڈوب پے تے گنا سندے تے خبر پئے خدا دے واسطے پیارا پسندے تے خبر پئے اٹھائے گوتما لگدے جگر دے تے خبر پئے وری پے قاتل کے جامے شکر دے تے خبر پئے تے رحم و کرم جو نہ تو حساب تھی علی علی کرے ثواب تھی پوت بنی دے سردار کا پوچھی نس کوتے دے مسن چھوتے ہیں نادر کا پوچھی نس حکومت چھوتے نے نہیں کمبر کا پوچھی نس بڑی بات سے بستر چھو کئی پیغمبر کا پوچھی نس جے عذاب نہ بنی دے تپو عذاب تھی علی علی کرن ثواب تھی مسرا گھٹن یاد کون تھا جے کہ آیا سامو ٹائم بہترو کو نے انا فقیر آہن دل سارے دی گھنو مجی کو گھارے شہر میں غم روز غم دی لج سار سکر میں وار تھی وار سا کیا میں قبر میں درکارا دم دوست حمایت تھی حسر میں بس لکھ دفعہ گرن اللہ لا جواب تھی اری اری کر سوال دی مجا سائیں فقیر جو حکم ہو عام شاید جو کچھ پن وہ ملے ہو تران کے سامنے سوچو تو کہنے تھا تم کہر